बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबक कहानी में। चलते हैं आज की कहानी की तरफ और आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हज़रत सैयदना उमैर बिन साद अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उन्हें हमस का गवर्नर बनाकर भेजा। 1 साल गुजर गया लेकिन उनकी कोई खबर न आई। चुनाचे हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कातिब को बुलाया और फरमाया, उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ खत लिखो कि जैसे ही तुम्हें मेरा यह खत मिले फ़ौरन मेरे पास चले आओ। माल गनीमत और खराज वगैरह भी साथ लेते आना। जब हज़रत सैयदना उमैर बिन साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का पैगाम मिला तो आपने अपना थैला उठाया, उसमें ज़ादेरा और एक प्याला रखा, पानी का बर्तन लिया, फिर अपनी लाठी उठाकर पैदल ही सफ़र करते हुए मदीना मनूरा पहुँच गए। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में इस हाल में हाजिर हुए कि आपका चेहरा गर्दालूद और रंग मुतगय्यर हो चुका था और तवील सफ़र के आसार चेहरे पर ज़ाहिर थे। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हाजिर होते ही अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन व रहमतुल्लाहि व बरकातहू व मग़फ़िरह कहा। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने सलाम का जवाब दिया और पूछा, ए उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तुम्हारा क्या हाल है? हज़रत सैयदना उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ की, मेरा वही हाल है जो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु देख रहे हैं। क्या आप नहीं देख रहे कि मैं सही व सालिम हूँ और दुनिया मेरे साथ है जिसे मैं खींच रहा हूँ? हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, तुम क्या कुछ लेकर आए हो? आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का गुमान था कि शायद हज़रत उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु माल गनीमत वगैरह लाए होंगे। हज़रत सैयदना उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ की, मेरे पास मेरा थैला है जिसमें मैं अपना ज़ादेरा रखता हूँ, एक प्याला है जिसमें खाना खाता हूँ और उसी से अपना सर और कपड़े वगैरह धोता हूँ, एक पानी का बर्तन है जिसमें पानी पीता हूँ और वज़ू वगैरह करता हूँ, और एक लाठी है जिस पर टेक लगाता हूँ। अगर कोई दुश्मन आ जाए तो इसी लाठी से उसका मुकाबला करता हूँ, और खुदा अज़्ज़ा वजल की कसम इसके अलावा मेरे पास दुनियावी मालो मता नहीं। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दरियाफ्त फरमाया, ए उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, क्या तुम पैदल आए हो? उन्होंने अर्ज़ की, जी हाँ। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, क्या मुसलमानों में से कोई ऐसा न था जो तुम्हें सवारी देता ताकि तुम उस पर सवार होकर आते? आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ की कि नहीं, उनमें से किसी ने न मुझे कहा न ही मैंने किसी से सवाल किया। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, वो कितने बुरे लोग हैं जिनके पास से तुम आए हो? हज़रत सैयदना उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, ए उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उन्हें बुरा ना कहिए। मैं उन लोगों को सुबह की नमाज पढ़ते छोड़कर आया हूँ, वो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, तुम जिस माल की वसूली के लिए भेजे गए थे वो कहाँ है और तुमने वहाँ रहकर क्या काम सर अंजाम दिए? हज़रत सैयदना उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ की, आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, सुभान अल्लाह अज़्ज़ा वजल, मैं जो पूछना चाहता हूँ वो बिल्कुल वाज़ेह है। हज़रत सैयदना उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ की, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की कसम, अगर मुझे इस बात का खौफ ना होता कि मेरे न बताने से आपको गम होगा तो मैं हरगिज़ आपको न बताता। सुनिए, जब आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मुझे भेजा था तो वहाँ पहुँचकर मैंने वहाँ के तमाम नेक लोगों को जमा किया और उन्हें माल जमा करने के लिए कहा। जब उन्होंने माल गनीमत और जजिया वगैरह जमा कर लिया तो मैंने उस माल को उसके मुसारिफ यानी खर्च करने की जगहों में खर्च कर दिया। अगर उसमें से कुछ बचता तो मैं यहाँ ज़रूर लेकर आता। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दरियाफ्त फरमाया, तुम यहाँ कुछ भी नहीं लेकर आए? उन्होंने अर्ज़ की, नहीं। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, हज़रत उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दोबारा वहाँ का हाकिम बनाकर भेजा जाता है, उसके लिए अहद लिखो। हज़रत सैयदना उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब ये सुना तो अर्ज़ की, अब मैं ये काम ना आपके लिए करूँगा और ना ही आपके बाद किसी और के लिए, क्योंकि इस काम में मैं अपने आप को गुनाहों से नहीं बचा सकता, बल्कि मुझसे एक खता भी सरज़द हुई है। मैंने एक नसरानी को यह कह दिया था कि अल्लाह तुझे रुस्वा करे, हालांकि वो हमें जजिया दिया करता था और ज़िमी काफर को अजियत देना मना है, लिहाजा मैं अब ये ओहदा कबूल नहीं करूँगा। फिर उन्होंने हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इजाज़त चाही और अपने घर की तरफ रवाना हो गए। उनका घर मदीना मनव्वरा से काफ़ी दूर था, वो पैदल ही घर की जानिब चल दिए। जब वो चले गए तो हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, उनके बारे में तहकीक करनी चाहिए। लिहाजा आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हारिस नामी एक शख्स को बुलाया और उसे 100 दीनार देकर फरमाया, तुम हज़रत उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास जाओ और वहाँ मेहमान बनकर रहो। अगर वहाँ दौलत के आसार देखो तो वापिस आ जाना, और अगर उन्हें तंगदस्ती और फ़िक्र फाका की हालत में पाओ
تو یہ دینار انہیں دے دینا۔ جب وہ شخص وہاں پہنچا تو دیکھا کہ حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں اور اپنے کرتے سے گرد و غبار وغیرہ صاف کر رہے ہیں۔ وہ ان کے پاس گئے اور سلام عرض کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اور فرمایا، اللہ عز و جل آپ پر رحم فرمائے، آپ ہمارے ہاں مہمان ہو جائیے۔ لہذا وہ ان کے ہاں بطور مہمان ٹھہر گئے۔ پھر حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا، آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ اس نے کہا، میں مدینہ منورہ سے آیا ہوں۔ حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، امیر المومنین کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو؟ جواب دیا، اچھی حالت میں۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجرموں کو سزا نہیں دیتے؟ اس نے کہا، کیوں نہیں، وہ حدود قائم فرماتے ہیں، اور انہوں نے تو اپنے بیٹے پر بھی کسی خطا پر حد قائم فرمائی، یہاں تک کہ وہ فوت ہو گئے۔ حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ، تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزت عطا فرما، ان کی مدد فرما، بے شک وہ تجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ وہ شخص حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں 3 دن مہمان رہا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں جو کہ ایک روٹی ہوتی جو اسے کھلا دیتے اور خود بھوکے رہتے، یہاں تک کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشقت میں پڑ گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ پریشانی ہونے لگی۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے معذرت کرتے ہوئے فرمایا، ہمیں بہت زیادہ پریشانی کا سامنا ہے، اگر آپ مناسب سمجھیں تو ہم سے رخصت ہو جائیے۔ جب اس نے یہ سنا تو دینار نکال کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کیے اور کہا، یہ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھیجے ہیں، انہیں قبول فرمائیے اور اپنی ضروریات میں استعمال کیجیے۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو ایک زوردار چیخ ماری اور فرمایا، مجھے ان کی کچھ حاجت نہیں، انہیں واپس لے جاؤ۔ یہ دیکھ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے عرض کی، آپ انہیں قبول کر لیجیے اور ان کی ضرورت محسوس ہو تو استعمال کر لینا، ورنہ حاجت مندوں اور فقراء میں تقسیم فرما دینا۔ حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم، میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں جس میں انہیں رکھ سکوں۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اپنے کرتے کا نیچے والا حصہ پھاڑ کر دیا اور کہا، اس میں رکھ لیجیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ دینار لے کر اس کپڑے میں رکھ لیے، پھر گھر سے باہر تشریف لے گئے اور تمام دینار شہداء کے قربا اور فقراء و مساکین میں تقسیم فرما دیے۔ جب وہ گھر واپس آئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک دینار بھی نہ تھا۔ دینار لانے والے کا گمان تھا کہ شاید مجھے بھی کچھ حصہ ملے گا، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب دینار فقراء میں تقسیم فرما دیے تھے۔ پھر حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا، امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرا سلام عرض کرنا۔ پھر وہ شخص وہاں سے روانہ ہو کر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پوچھا، تم نے وہاں کیا دیکھا؟ عرض کی، بہت تنگ دستی اور فکر و فاقے کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، انہوں نے دیناروں کا کیا کیا؟ عرض کی، مجھے معلوم نہیں۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف خط بھیجا اور اس میں لکھا، جیسے ہی ہمارا یہ خط پہنچے فوراً ہمارے پاس چلے آؤ۔ لہذا خط پا کر حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا، آپ نے دینار کہاں خرچ کیے؟ بولے، میں نے جہاں چاہا انہیں خرچ کیا، آپ ان کے متعلق کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تمہیں قسم دے کر کہتا ہوں، مجھے بتاؤ تم نے وہ دینار کہاں خرچ کیے؟ حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، میں نے وہ دینار اپنے آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر فرمایا، اللہ عز و جل آپ پر رحم فرمائے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوش و خرم رکھے۔ اسی طرح حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو دعائیں دیتے رہے۔ پھر حکم فرمایا، انہیں 6 من گندم اور کچھ کپڑے دے دیے جائیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر کہا، مجھے گندم کی کوئی حاجت نہیں، میں گھر میں 2 سا گندم چھوڑ کر آیا ہوں، جب وہ ختم ہو جائیں گے تو اللہ عز و جل ہمیں اور عطا فرمائے گا۔ بس آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گندم قبول نہ فرمائی اور کپڑے بھی یہ کہہ کر لیے کہ فلاں قریب عورت کو ان کی حاجت ہے، میں یہ کپڑے اسے دے دوں گا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے اور کچھ عرصے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے میں ہماری مغفرت ہو، آمین۔ جب حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے وصال کی خبر ملی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت صدمہ ہوا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی تدفین کے لیے پیدل ہی جنت البقیع کی طرف چل پڑے۔ بہت سے لوگ بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھے۔ جب حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کر دیا گیا تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا، تم اپنی اپنی خواہش کا اظہار کرو۔ ان میں سے ایک شخص بولا،
اے امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری یہ خواہش ہے کہ میرے پاس بہت سا مال ہو اور میں اس کے ذریعے غلاموں کو آزاد کرواؤں تاکہ اللہ عز و جل کی رضا نصیب ہو۔ دوسرے نے کہا، میری یہ خواہش ہے کہ میرے پاس بہت سا مال ہو جسے میں اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں۔ ایک اور شخص نے کہا، میری خواہش ہے کہ اللہ عز و جل مجھے بہت زیادہ قوت عطا فرمائے تاکہ میں بشر زمزم سے پانی نکال کر حجاج کو سیراب کروں۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، میری تو یہ خواہش ہے کہ مجھے عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ مل جائیں جنہیں میں گورنر بناؤں اور مسلمانوں کے کاموں کا والی بنا دوں۔ سبحان اللہ، اللہ کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے میں ہماری مغفرت ہو، آمین بجال النبی الامین۔ دوستو، دیکھا آپ نے کہ مسلمان گورنر کیسے ہوا کرتے تھے اور آج کے گورنر کیسے ہیں۔ آج کے گورنروں کے اسٹائل ہی دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ کتنے لیگزری ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمت فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی تو جاتے ہوئے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتا ہوں اگلی حکایات کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔